بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب موت سے پہلے موت کا مقام سمجھ آ جائے تو موت کے بعد ملنے والے انعامات موت سے پہلے ملنا شروع ہو جاتے ہیں. اے میرے اللہ، بلندیوں اور عظمتوں والے رب، ہمیں اپنی آخرت کی زندگی کی تیاری کرنے کی فکر عطا فرما. ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ کو معاف فرما دے. آمین یا رب العالمین.